السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو، کیا حال ہے؟ خیر ہے؟ ٹھیک ہو؟ طبیعت ٹھیک ہے؟ مزاج ٹھیک ہے؟ جس جان تو میرا نام شاہد خان، تو سنی دیکھو سرا کی ریاست یوٹیوب چینل۔ آج میں دوستوں واسطے کچھ خوشخبری کہتے ہیں، ابھی تو ویڈیو شروع کرنے کو پہلے دوستوں کو گزارش، میرے چینل ضرور سبسکرائب کر کے بیل کلک کریں تاکہ ہر نمی نو والی ویڈیو تو دوستوں کچھ رہے ہونے، اور لائک تو میٹھا جا پیارا جا کمنٹس آخر لازم دے دینا۔ تمام بے حد مشکور ہیں تمام دوستوں کا، اور اج ول میں ایک خوشخبری میں حاضر تھے، بلکہ ایک نہیں اج دو خوشخبری میں حاضر تھے جناب۔ پہلی خوشخبری تو یہ ہے سب تو وڈی، جو اسا سرائکی ریاست یوٹیوب چینل تے ایک ٹی وی پروگرام شروع کرنے پہ ہوں، جرا انشاءاللہ جرا جناب 14 اگست تو لانچ تھا پے، اور سرائکی ریاست یوٹیوب چینل تے سرائکی شاعر بہو وڈے وڈے شاعر بہو اچھے اچھے لکھاری بہو اچھے اچھے طرز دے مالک جڑے اسا گھنتے پے ہم دو ساری کوشش ہے جو ہر سجن دے باہ بیلی بڑھوں، کیونکہ باہ بیلی بڑھسوں جیسا اپنی سرائکی زبان اجاگر کر سکسوں، سرائکی ماں دھرتی واسطے کم کر سکسوں، اور سرائکی ماں دھرتی واسطے کم واسطے صرف جنون جوش چاہیے جائے اور جذبہ چاہیے جائے، اور اندھے بعد سنگر حضرات کو گیتی ہم دو، اندھے بعد ایکٹر حضرات کو گیتی ہم دو، تمام سارے تو کو دیکھن تو ڈھیر سارے تھا کہ لوگ مل سن جرا کہ ساری ٹی وی سکرین تو کو نظر ہم سن، اور میرے کو امید ہے جو جی میں اصا کو یہ پسند کیتے ہیں ہی میں ان کو بھی پسند کرے سن۔ اور اگلی خوشخبری تو دینا جلا جو دوستو 3 مہینے کی کاوش کے نال میکسیمم 2.5 تو 3 مہینے کی کاوش نال اسارے 1000 سبسکرائبر اور 2500 گھنٹہ واچ ٹائم، اور اندھے بعد سارے 39000 ویو تے سب پنوں، اور یہ پنوں ایک تسن دوست نے مہربانی دو سن دوست دے دو، لائک کرے دو، کمنٹس دے دو، اور ساری ویڈیو واچ کرے دو۔ اج اگر اسا ہی نوبت تے پنوں، اگر ہی سٹیپ تے پنوں، تو اساڈے واسطے ایک احساس دی گل ہے جو یار اسا 1000 سبسکرائبر تے 3 مہینے پہنچ جوں۔ اگر تساں دوست ویڈیو دیکھ سو، تساں دوست ساڈے پرماننٹ سبسکرائبر کی دے وڈے سو، دوستاں کو کہسو جو بھائی چینل کو دیکھو، تے سب کو امید ہے جو اساں ضرور کامیابی دی طرف رواں دواں تھی گیسوں، کیونکہ یہ تساں دوستاں دا پیار ہے، یہ تساں دوستاں دی کاوش ہے، تساں دوستاں دا محبت ہے، اور میں تمام دوستاں دا بے حد مشکور ہاں جنہاں دوستاں میرے کو پسند کیتے، جنہاں دوستاں میرے کو اگے آون دا موقع دتے، اور میں امید کرنا جو میں اج جی ویڈیو کرے نے گھنتے ہیں، یہ ویڈیو کو تسن جتنا تھی سنگے وائرل کرو، اور یہ تہاڈے واسطے صرف میں ویڈیو وسے والے واسطے بڑھائیے جڑے سرائکی خطے دے لوگ ہیں، اور جڑے دنیا دے لوگ ہیں جڑے میرے نال منتقل فرینڈ سلیڈے کھڑے ہیں، انہاں دوستاں واسطے خوشخبری ہے جو 14 اگست تو پہلا پروگرام 7 تو 12 تک ہو سے، تمام دوستاں کو دعوت ہے جو ضرور اپنی انٹری لازم کر لے سن، اور میں ایویں گال کہنے دسنا جلا جو مہربانی کرے سو دوستو، ایویں سلڑ سو، ایویں دو سارے بے مزید باہ بیلی بڑھوے سو، کیونکہ دوستاں کو کہسو جو سرائکی ریاست کو دیکھو، اور سرائکی ریاست یوٹیوب چینل دے تو کو او وسیب دے چیزاں مل سن، او وسیب دے چیزاں مل سن، او وسیب دا سنڑا مل سے، وسیب دا پیغام مل سے، وسیب دا حال حویلا مل سے، اور وسیب دی غربت دی کہسو، سارے وسیب دا کوئی بھی معاملات ہو سن اساں کو اپنے چینل دے گھر ہم سو، اور انشاءاللہ اچھے اچھے شاعر، اچھے اچھے ایکٹر، اچھے اچھے ہی لوگ اساں کی دی ہم دو، یہ تو آلے واسطے کی دی ہم دو، اساڑی اگر محنت ہوندی ہے، ساری کوشش ہوندی ہے کہ اساں اپنے ویوراں کو خوش کر سکوں، اساں اپنے ویوراں کو راضی کر سکوں، اور ساری کوشش ہے جو اساں اچھا اچھا کام کروں، اچھا اچھا ویڈیو گھن آؤں، اچھا اچھا پیغام گھن آؤں، اچھا اچھا چیزاں گھن آؤں جو اسے دوستوں کو پسند آئے، اساں یہ نہیں جو اساں کوئی یہ چیز گھن آؤں سارے دوستوں کو پسند نہ آئے، لیکن میرے کو امید ہے جو میرے دوست میرے کو پسند کرنے پہ، اللہ سونے کے حوالے، اللہ نگہبان، سالا جیو لکھ پہ تھی وہ کمال محبت تہاڈا بڑا پانے، اللہ تو کو سلامت رکھے، میں تہاڈا اپنا میزبان شاہد خان، اور اگلی ویڈیو نال میں بہت جلد حاضر تھینا پیاں، بھولنا نہیں، اوکے، اللہ حافظ۔